आमिर अली। हेलो। हाँ भाई। हाँ भाई, किस चीज के बारे में टॉपिक चल रही है भाई? मैंने ना सर आपका मोमिन है चैनल आप? देखा तो लाइक थोड़ा इंटरेस्टेड हुआ, इसलिए ज्वाइन किया। सर मोमिन है आप? लाइक मोमिन तो नहीं है, अपन तो मुसलमान है। अच्छा मुसलमान है। मोमिन मोमिन दर्जे तक नहीं पहुंचे आप? कुछ मोमिन दर्जे तक नहीं हाँ पहुंचे। हाँ जी। सबूत दे दिया आपने मोमिन मुस्लिम होने का, क्योंकि इंटरनेट सही नहीं चल रहा आपका। गया तुम्हारा इंटरनेट। हेलो। आमिर साहब, जी साहब। सर इंटरनेट के नजदीक आ जाओ ना। हाँ, इंटरनेट के नजदीक ही हूँ मैं। ओके, मैं कह रहा हूं कि आप मोमिन वाले स्टेज पे नहीं पहुंचे। उसके अंदर क्या क्या होता है मोमिन वाले स्टेज में? ला युमिनु अहदुकुम हत्ता कुना अहब्बा इलैहि मिन वालिदी व वलदी वन नासी अजमईन। तुम हरगिज मोमिन नहीं हो सकते जब तक मैं तुम्हारे नजदीक, तुम्हारे माँ बाप, तुम्हारी औलाद और तमाम लोगों से ज्यादा महबूब ना हो जाऊं। तो रसूलुल्लाह को महबूब नहीं समझते सबसे ज्यादा? लाइक सबसे ज्यादा, हाँ वो बात तो सही बात है। रसूलुल्लाह को तो महबूब समझते हैं। आई रियली महबूब रेस्पेक्ट। समझते हैं ना, अपने माँ बाप से ज्यादा महबूब है ना। हाँ, लाइक देखिए, इंसान जो जिसको देखता है ना तो उससे ज्यादा मोहब्बत करता है। जिसको बगैर देखे के मोहब्बत करो बोले तो कैसा कर पाएगा? तो नहीं करते उतना मोहब्बत, माँ बाप से ज्यादा नहीं करते रसूल को। नहीं तो मोहब्बत करते हैं, लाइक एज कम्पेयर टू लेवल बोले तो बोल नहीं सकते आप किसी से। चलो भाई, ये पहला मोमिन आया है एडम साहब, जो कम से कम रसूल से ज्यादा मोहब्बत अपने माँ बाप से करता है। वाह भाई तभी तो वाह। नहीं, उसने कह दिया मैं मोमिन ही नहीं हूँ। उसने कह दिया हाँ, मोमिन नहीं हूँ। नहीं तो ये मैंने कहा मस्त है यार सॉरी, लेकिन। मैंने कहा सॉरी मैं मोमिन ही नहीं हूँ। मैंने कहा यार तो मुझे मोमिन कसम मत से, बोलो। अगर सारे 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 हमारे, अगर जितने मुसलमान भाई है, वो कम से कम इसकी तरह, ये मोमिन की तरह भी अगर हो जाए, तो मैं बोलता हूँ बहुत फर्क आ जाएगा। कि नहीं, भाई अपने माँ बाप को ज्यादा अहमियत दो, अपने बच्चों को ज्यादा अहमियत दो, नहीं वो तो बात रसूल को उनके डेफिनेटली बाद सही रखो। है। हाँ, जो बंदा आपके साथ है उसको इम्पोर्टेंट दो। जो बंदा नहीं है, आपने देखा नहीं, तो उस लेकिन आप अगर बात अच्छी है तो शायद उसको साहब इनका स्वीकार करो टेस्ट ले लें बस। यार, ये तो गेम बड़ी खराब हो रही है यार, इनका टेस्ट अच्छा, ले लें। नमाजें पढ़ते हैं आप? हाँ, पढ़ता हूँ। ओके, अत्तहियात सुना दे। एक तय्यातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अल्लाहुम्मा, फिर इसके बाद क्या दुरूद शरीफ भी पढ़ने का है क्या? नहीं नहीं, कोई जरूरत नहीं, थैंक यू, पास हो गए आप, मुबारक हो, आप पास हो गए। तो अच्छा, आमिर साहब एक बात बताओ, आपकी औलाद, आप जी। शादीशुदा है? जी हाँ। बच्चे हैं आपके? नहीं, बच्चे तो नहीं है फिलहाल, इंशाल्लाह हो जाएंगे। अच्छा अच्छा, अगर आपका बच्चा काफिर हो जाए या आपके माँ बाप काफिर हो जाए, तो हम्म। फिर भी अपने माँ बाप और बच्चे से मोहब्बत करोगे नहीं करोगे? और वो कुफ्र को तरजीह देते हैं इस्लाम पे। भाई ऐसा है, देखिए लाइक पूरी दुनिया अपने हिसाब से चलती है। हर एक को ओपन माइंडेड है। हर हम्म बंदे को अपनी फ्री विल के ऊपर चलने का राइट है। हम्म एस देखने का बस। हम्म। अगर बंदा जो है अपने हिसाब से जी रहा है, किसी को अनलॉफुल काम नहीं कर रहा है, सर तो मैं बस फिर से, आप जलेबी दैट्स बना गुड। रहे। हाँ, मैं सीधा सवाल कर रहा हूँ कि अगर आपके माँ बाप, हम्म। भाई या आपका हम्म। बच्चा काफिर हो जाए और जी। वो इस्लाम के ऊपर कुफर को तरजीह देते हैं, तो आप अपने माँ बाप से मोहब्बत करोगे या नहीं करोगे? करेंगे। करेंगे। और कोई अगर हम्म। आपको टीच कर रहा है कि इनसे मोहब्बत नहीं करना है, तो? हाँ तो उसके साथ तो ऐसे थोड़ी होगा। हाँ मुझे जी। मोहब्बत करना है तो मैं तो करूंगा। वो तो अच्छा, मेरे मतलब मोहब्बत मेरे रिश्तेदार है। वो कभी ना होगा ना जो जो इस तरीके से रिश्ते तुड़वाए। हम्म। हाँ जी। जी हाँ। जी जी हाँ। वो बात एडम वो बंदा साहब, तो
कमीना होगा। कमीना होगा। एडम साहब आ गया सर स्क्रीन पे, है? स्क्रीन पे आ गया। नहीं ये नहीं, अपना वो कुरान की जो आयत है, ये इस पे भी आ जाएंगे ना, वो बता देते ना। भाई ने कहा कि कुरान कमीना का, कुरान इंसान, का। हाँ कमीना आ- होगी वो अब आप लोग जो, हाँ अब आप अल्लाह मियाँ तक जाने लगे हैं सीधा। ओके ओके ओके, ये मैं सीधा पहले अल्लाह तक जाएंगे, सीधा। फिर रसूल का भी गेम करेंगे। ओके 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 साहिल साहब, मैं अल्लाह मियाँ ले आता हूँ पहले, बाद में रसूल पे चलते हैं। ले साहिल साहब, अल्लाह मियाँ ले आया। अल्लाह मियाँ पहले, पहले सर अल्लाह ये मियाँ फिर देखिए, इंसान। हाँ ये कुरान की आयत है जी। कि तुम नहीं पाओगे इन लोगों को हकीकत जो हकीकतन ईमान रखते हैं अल्लाह पर और ये यौम आखिरत पर, कि वो मोहब्बत करते हो उनसे जो मुखालिफ कर रहे हैं अल्लाह और इसके रसूल की, ख्वाह वो इनके बाप हो या इनके बेटे हो या इनके भाई हो या इनके रिश्तेदार हो। ये वो लोग मुखालिफत हैं लिखा हुआ है, जिनके दिलों में, रिजेक्शन। हाँ मुखालिफत लिखा हुआ है, अच्छा मुखालिफ नहीं है, मुखालिफ, मुखालिफत है। बस इतना ही हाँ काफी है, आगे आगे लंबी कहानी है, लंबी की कहानी, बस इतनी कहानी इनके लिए। जी अमीर साहब, कुरान की आयत है, ये अल्लाह आपको जो है अपने माँ बाप से मोहब्बत के लिए रोक रहा है ओके। अगर वो तो कुफर वो तो करते। जी, वो तो अल्लाह ने कह दिया, बट हम्म, एज पर द ह्यूमन, मेरे भी कुछ कमजोर, लाइक मेरा भी दिल है। नहीं तो कमजोर नहीं, आपकी इंसानियत एकदम परफेक्ट है। जी मैं हाँ, आप अपने आप को कमजोर नहीं कहे, लाइक आपके अंदर इंसानियत है। वो तो कमीनापन तो आपका अल्लाह दिखा रहा है। नहीं, एक लॉ है वो बन गया, वो लॉ बन गया। अब उसके अंदर जो है, तो अब मेरी कमजोरी कमीनापन है वाला, कि मैं कमीनापन मैं वाला किसी से लॉ है ना मोहब्बत वो, कर रहा हूँ, मैं आमिर मोहब्बत साहब। कर रहा हूँ, तो इसके अंदर गलती क्या है? अब लॉ बना हुआ है, मिसाल भाई के तौर पे एक लॉ बन गया। तो कमीनापन वाला लॉ है ना, लॉ गंदे हो सकते हैं ना। ऐसा थोड़ी हो सकता है। अब ऐसा देखा गया तो हर लॉ गंदा थोड़ी होता। अब थोड़े लॉ ऐसे होते हैं कि जिसके अंदर जो है सो अपने को एज एज पर द गंदे लॉन्ग होते हैं टर्म ना देखा लॉ, गया है, तो उसके अंदर बेनिफिट है। भाई लॉ गंदे होते हैं ना। कभी कभी ना, गंदे तो नहीं होते, ऐसे थोड़ी बोल सकते आप। क्यों? लॉ, जब लॉ सारे गंदे लॉ होते तो अच्छे होते बनाए। हैं। हर लॉ अच्छा ही होता है, आर यू श्योर? 100%। वाई? बिकॉज क्यों, मतलब लाइक लॉ बनाने के लिए क्या एक बंदा थोड़ी ओके, बनाता है, उसके लिए ये सब चाइना, पूरा डिस्कशन चलता है। चाइना ने जो लॉ बनाया है कि आप मस्जिदें जो है वो बिल्कुल जो उनका जो स्टाइल है वैसे आप बनाएंगे, आप ये गुम्बद और इस्लामिक तरीका जो है वो आप उस तरीके से नहीं बना सकते, ये जी उनका हाँ। लॉ है। और आप जो है कुरान की तालीमात जो है वो, उनका जो हिसाब है, उनका जो देश को लेके जो प्रेम है उसको आपने ऊपर रखना है, कुरान की तालीमात को नीचे रखना है। ये चाइना का लॉ है। जी हाँ, तो ये उनके सही लॉ, हिसाब सही लॉ है, उनके हिसाब से बराबर सही है, सही लॉ है ये। बराबर सही है। इसमें लो भाई, गलती क्या है? कुरान अपना चाइना का जो लॉ है कि भाई कुरान को आपने नीचे रखना है और उनकी मोहब्बत को ऊपर रखना है, ये एकदम लाइक सही लॉ है। जी हाँ, नीचे इसमें मतलब कोई भी नीचे कोई मतलब भी नीचे फॉल्ट नहीं जमीन है। पे थोड़ी बोल के बोला था गवर्नमेंट, ऑफ चाइना की साहिल साहब गवर्नमेंट एक ने मैं बोला बात था करूं जमीन पे रख दो बोल के, इनसे, वैसा जी नहीं। जी प्लीज। आप यार आप क्योंकि जो आप है अपने ना, क्योंकि आप अपने पेरेंट्स को और भाइयों को जिन्होंने इस्लाम छोड़ दिया उनसे मोहब्बत अगर रखेंगे, तो क्या मैं जी हाँ, आपको जालिम कह सकता हूँ? मुझे क्यों कहे वो जालिम? ओके, क्योंकि आप अपने भाइयों से मोहब्बत रख रहे हो अल्लाह की बजाय। जी हाँ, अगर वो तो क्या मैं अगर आपको फिर कोई जालिम बंदा कह सकता हूँ? अगर कोई बंदा जो है इस्लाम छोड़ दिया, तो उसका दिल बदलने के लिए मैं थोड़ी कुछ कर सकता हूँ? वो तो नहीं नहीं अल्लाह नहीं, के वापस ऊपर आते ऊपर हैं, था वापस आते बस। हैं, वापस आते हैं, वापस आते हैं। आपके जी वालिद ने और आपके बेटे ने अगर इस्लाम छोड़ दिया, जी अगर आप उनसे फिर भी प्यार करते हैं कि यार कोई बात नहीं यार छोड़ दिया, सो व्हाट, मैं इनसे प्यार करता हूँ, मेरे ही वालिद है, मेरे ही बेटा है, तो जी। क्या इस इनसे प्यार करने की वजह से मैं अगर आपको जालिम कहूँ तो आप मुझे क्या कहेंगे कि तुम इतने जालिम हो कि अल्लाह की बजाय इन लोगों से प्यार कर रहे हो जिन्होंने इस्लाम छोड़ दिया है, तो क्या कहेंगे? आप तो मेरे को ना जालिम नहीं, आप तो मेरे को जेनरस बोलना चाहिए। क्यों, मतलब लाइक आप छोड़ने के बावजूद भी मैं आपसे प्यार कर रहा हूँ उन लोगों से बोल के। बेहतरीन, लेकिन अगर मैं जालिम कहूँ तो क्या आप कहेंगे कि मैं बहुत ही बगैर शख्स हूँ? क्या कहेंगे आप मुझे? मैं बोलूँगा, मैं आपको इग्नोर करूंगा बस, और कुछ नहीं, बगैरत भी नहीं लेकिन कहूंगा, लेकिन इग्नोर कर दूंगा इग्नोर तो बस, आप अल्लाह करेंगे, से। लेकिन आप मुझे बुरा समझेंगे, क्या समझेंगे आप मुझे?
کوئی لائک برا ہی سمجھوں گا, اگنور کروں گا. اگنور مطلب جب برا آپ ہی اگنور ہو سمجھیں گے گے, تو میرے لیے برا سمجھنے سمجھیں کی گے. ضرورت ہی نہیں ہے کچھ لو بھی جی آپ کے دوستو, پاس. انہوں نے کہہ دیا یہ برا سمجھیں گے, دوستو انہوں نے کہہ دیا یہ برا سمجھیں گے. تو جناب میرے پیارے دوست, آپ اپنے اللہ کو بھی برا سمجھے نا یار, کیونکہ وہ آپ کو یہ کہہ رہا ہے کہ اے اہل ایمان, اپنے باپوں اور اپنے بھائیوں کو دوست مت بناؤ اگر انہوں نے ایمان کے معاملے میں کفر کو پسند کیا ہے, اور تم میں سے جو بھی کوئی ان کے ساتھ دوستی کا تعلق رکھے گا تو ایسے لوگ ظالم ٹھہریں گے. اللہ تمہیں ظالم کہہ رہا ہے. تو اگر میں برا انسان ہوں جناب, تو پھر آپ کے اللہ میاں برے انسان ہیں, وہ آپ کو ظالم کہہ رہے ہیں. ایسے اللہ کو چھوڑ دو پوری طریقے سے. لائک اللہ میاں انسان تھوڑی ہے بھائی, اللہ تو ایک نور ہے, شر ہے, دنیا بھائی کریٹ نور ہو, دنیا ٹٹی بنایا ہو, نا. کچھ ہو, ڈزنٹ میٹر, وہ آپ کو ظالم کہہ رہا ہے, تو ایسے اللہ کو چھوڑ دو. اچھا, اور پھر اللہ کو چھوڑ کے کس کو پکڑے؟ میرے کو پکڑ لو. لائک آپ کچھ نئے رولز بناؤ. ہاں میں نے بنا دیے. میں آپ آ رولز جاؤ, آپ کہہ دو اللہ ایک جھوٹا خدا ہے, میں آدم کو اپنا خدا مانتا ہوں, میں آؤ آپ کو رولز وغیرہ سب دوں گا. تو میں ایسا تھوڑی مانوں گا آدم کو اپنا کیا خدا, مطلب؟ مطلب اوکے, جب آپ کو محمد نے فرسٹ ٹائم اللہ کو اپنا خدا مانا تھا, کیا محمد کو اللہ نے سارے رول دیے تھے بیفور اس نے مانا ہو؟ تو لائک محمد صاحب کو اللہ تعالیٰ نے جو ہے جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا تھا دنیا میں, وہی آئی نہیں, تھی. محمد کو نہیں پتا تھا کہ وہ جبرائیل ہے. محمد کو اس نے بھینچا تھا نیبو کی طرح, اس کا رس نچوڑا تھا, اور محمد کو پتا نہیں تھا. محمد ڈر گیا تھا. محمد کہتا تھا پتا نہیں یہ ایک جن ہے یا پتا نہیں کیا ہے, اور اپنی بیگم کے پاس آ گیا تھا بھاگ کے, اوہ ڈر کے بھاگ کے. تو بھائی مجھے یہ نہیں بتائیں, وہ باتیں مجھے پتا ہے کہ محمد کو کیا کیا. I'm asking you a very simple question یار. محمد کو obviously اس وقت نہیں پتا تھا, محمد کو بھی نہیں پتا تھا. تو بھائی رولز جو ہیں وہ میں آپ کو آہستہ سے سکھاؤں گا نا. میں اب آپ کو 1400 پیجز کے رول ایک ہی دفعہ میں تو نہیں سکھا سکتا. فرسٹ آپ مجھے اپنا رب ماننا شروع کر دیں, میں آپ کو رولز دینا شروع کر دوں گا سلولی اینڈ گریجولی. آپ نا ایک مرتبہ آپ مجھے کو نا ایک چیز بول دو بس, لائک جو لائف ہے, جو روح ہے, وہ کیسا ایگزسٹ کرتی ہے بس. میں بتا دیتا ہوں آپ کو. روح کے ساتھ جسم, اب دیکھو ایک ہاں فزیکل جو ہے نا بھائی میری میں باڈی بتا ہے. رہا جی ہوں بھائی, ہاں بولے, آپ سوال پورا کر لیں پھر میں بتاتا ہوں. اب فزیکلی میری باڈی ہے, یہ سب پورا لائک بایولوجی ہے, یہ تو سمجھتے ہیں کہ سیلس آتے, سیل سے بڑھتا, ہیومن جو ہے نا لائک ڈیولپ ہوتا, 2 انٹرکورس ہوئے تو یہ ڈیولپ ہوتا. اس کے بعد جب دنیا سیم رہتا, جسم جیسے کا ویسے ہی رہتا, بٹ اس کے اندر سے ایک روح نکل جاتی بس. جو روح ہے وہ روح رہتی کہاں پہ, کون ڈالتا, وہ ایک جان رہتا, دل جیسے کا ویسا رہتا دنیا کے اندر. میں ڈالتا ہوں, ہر چیز میں دنیا کے ڈالتا ہوں, اندر ہی وہ رہتی سارا میں واپس. ڈالتا ہوں. یہ دیکھیں میں بتاتا ہوں. دے جی آسک یو اباؤٹ دا روح. اے نبی, یہ لوگ آپ سے پوچھتے ہیں روح کے بارے میں, آپ فرما دیجئے روح میرے رب کے امر سے, اور تمہیں اس کے بارے میں علم نہیں دیا گیا مگر تھوڑا سا. اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں, روح میرے امر سے ہے, اور اس کے بارے میں آپ کو علم نہیں دوں گا. لائک میرے امر مطلب کس کو بولتے ہیں؟ لائک اللہ امر کے نور آرڈر سے. کو بولتے ہیں, آرڈر کو بولتے ہیں, امری ربی, اللہ کا آرڈر. سو بیسیکلی میں آپ کو بتا رہا ہوں, آپ نے مجھ سے کہا روح کیا ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ بھائی وہ میرے امر سے ہے, میرے آرڈر سے ہے, میری کمانڈ سے ہے. ٹھیک ہے, تو آپ ٹینشن نہیں لیں, آپ کو اس کے بارے میں علم نہیں دوں گا میں زیادہ, کیونکہ میں دے نہیں سکتا. سو آپ نے جو سوال کیا ہے, اس سوال کا جواب تو آپ کے اللہ نے نہیں دیا بھائی, آپ کا اللہ نہیں دے سکا. سوال آپ مجھ سے وہ کر رہے ہیں جس کا جواب آپ کے اللہ نے نہیں دیا, تو آپ ایسے اللہ کو کیوں مانتے ہیں بھائی؟ چھوڑے, میرے پاس آئے, میں آپ کو پھر بھی بتا دوں گا روح کیا ہے. جب آپ اس اللہ کو چھوڑیں گے میں بتاؤں گا اصل روح کیا ہے, وہ میں بتاؤں گا, لیکن تو آپ آپ کے اللہ نے بولو نہیں نا بتایا روح روح کیا ہے. تو بولو نا, آپ روح ہے کیا, آپ بولے تو آپ میں اس اللہ کو چھوڑیں, آپ اس اللہ کو چھوڑیں اور میرے پہ ایمان لائیں, میں آپ کو بتاؤں گا. تو دیکھو آپ بول رہے ہیں چھوڑ دو, بول رہے ہیں, مگر کہ جو ہے اللہ تعالیٰ جو ہے پہلے مشرکوں کو تھوڑی بولے تھے کہ ان لوگوں کو چھوڑ دیے تو میں قرآن پوری بولتا ہوں بول کے, ایسا تھوڑی بولے. ہاں, آپ تو قرآن اللہ نے نکالیے تھے اللہ مشرکوں, تعالیٰ نے. اللہ جو تھا اس نے نہیں بتائی تھی باتیں, بالکل نہیں اللہ بتائی تھی. تعالیٰ نے 40 جیسے سال میں بتائی تھی ٹکڑے ٹکڑے کر جی کے. ہاں تو آج جی میں ہاں آپ کو ایک حکم دیتا ہوں. پہلا دیکھیں, قرآن 40 سال میں 6400 آیتیں آئیں, ٹھیک ہے, اس کا مطلب ہے کہ ایک دن میں کتنی آیت آئی؟ 0.78 0.78 آیت آئی. آج میں آپ کو ایک آیت دیتا ہوں اپنی, ٹھیک ہے, پھر میں کل دوں گا اپنی دوسری آیت, پھر میں دوں گا تیسری آیت. آپ روز میرے پاس آئیں, آپ کو آیتیں دوں گا, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ایسا تھوڑی ہوتا. اب دیکھو مثال کے طور پہ کوئی کیا مطلب ایسے کب ہوتا ہے؟ ہیلو ہیلو ہیلو, کیا مطلب, کیا مطلب, کیا مطلب, کیا مطلب, کیا مطلب, کیا مطلب, مجھے بتائیں.
آج سے مجھے میں آپ کے بتائیں پاس کہ اسٹارٹ آپ کرا کے اللہ نے ساری آیتیں سلولی اکٹھی دی ہیں؟ سلولی دی تھی، بٹ یہ ایسا اپنے پاس تو رائٹ ناؤ پورا قرآن ہے نا. اپنے پاس کچھ بھی پورا قرآن نہیں ہے. یہ تو آپ کے جھوٹ ہے. آپ کا پورا قرآن نہیں ہے. جو بچا گیا وہ ہے. آپ کو کس نے کہا کہ وہ پورا ٹوٹل قرآن ہے؟ قرآن ہے ابھی تو اپنے پاس ٹوٹل قرآن نہیں ہے نا. نہیں سر، جو بچا گیا وہ ہے. جو بچا گیا ہے وہ ہے، ٹوٹل تو نہیں ہے. یہ دیکھیں میں آپ کو دکھاتا ہوں میری آج کی پہلی آیت. میری پہلی آیت پڑھیں. اننی انا اللہ، بے شک میں ہی اللہ ہوں. لا الہ الا، میرے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے. میرے پیچھے آیت پڑھیں میری. تو آپ میرے کو خالی یہ بول دو نا، تو آپ بولو، آپ ڈیفینیشن دیو کہ روح کا ڈیفینیشن ہے کیا. روح سر وہ کیسا میں بعد میں بتاؤں گا، بنتی ابھی کیسا. تم اس قابل نہیں ہوئے کہ تمہیں روح کے بارے میں بتا سکوں. یو آر ناٹ دیئر یٹ. اگر میں ڈائریکٹ سوال کر دوں تھا اللہ میاں سے تو میرے کو جواب نہیں ملتا تھا. میں وہ تم ٹائم میرے نہیں نبی تھا نہیں ہو. تو میرے ساحل کو میرا نہیں نبی ملا. ہے. ہیلو، ساحل میرا رسول ہے، ساحل میرا نبی ہے. وہ سوال کر سکتے، تم نہیں کر سکتے. ابھی قرآن چیپٹر نمبر 5 ورس نمبر 101. او مسلمانوں، سوال مت کرو زیادہ، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم بہک جاؤ. تو تو بھائی قرآن کے اندر بھی لکھا ہوا ہے بات. قرآن کے اندر یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ جیسے قرآن کو سمجھو، سنو، ہاں سمجھو تو اور اس میرے کے اوپر قرآن غور کو اور سمجھو، فکر کرو. سنو اور سمجھو، کیونکہ آپ کا قرآن تو فارغ ہو چکا ہے یہاں پہ. اس نے روح آپ کے تو بارے میں ابھی، بتایا ہی نہیں. جی ہاں، آپ تو ابھی بولے تھے کہ آپ اللہ میاں ہے بول کے، یو آر دا کریٹر بول کے بولے. تو میں آپ سے یا وہی آیا پوچھا کہ آپ ہی بولے تھے نا ابھی میں جو ہے سو ہاں، اللہ میاں ہوں بول کے. لیکن ابھی وقت نہیں آیا کہ میں روح کے بارے میں بتاؤں، اس لیے ابھی اصل مدے پہ آ جاؤ. دیکھو اگر میں اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ پوچھتا تھا میرے کو ملتا تھا جواب. آپ سے پوچھ رہا ہوں میں، اوکے آپ دے ڈن. نہیں سک رہے میرے کو. آپ دیو جواب لو دیو، میں جی، مانتا ہوں آپ اللہ کی. تعالیٰ سے یہ سوال پوچھتے اللہ تعالیٰ ان کو جواب نہیں دیتا، لیکن میں ایٹ لیسٹ جواب دے رہا ہوں کہ بھائی جان آپ میرے پہ ایمان لے آئیں، میں آپ کو روح کے بارے میں سب کچھ بتاؤں گا. تو اب بتانے میں کیا جا رہا ہے آپ کا. کیونکہ آپ ایمان نہیں لائے. تو یہ کنڈیشن تھوڑی ہے، اللہ میں کنڈیشن تھوڑی رکھے تھے سب کے ساتھ. تو اللہ میرے ساتھ مجھے میرے اوپر ماننا ہے تو ایمان لے کے آئے کنڈیشن تھے. یہ ہے، پہلے مجھے مانو، کیونکہ میں دو رب کو ماننے والے کو ایکسپٹ نہیں کرتا. اللہ کو چھوڑو، پھر میرے پاس آؤ، میں جواب دوں گا. اللہ دیکھو، اللہ میاں تو ہر چیز کو معاف کر سکتے ہیں. یہ تو میرے نہیں، کو بھی اللہ معاف ہی نہیں معلوم کرتا. اللہ کس نے کہ اللہ ہے. ہر چیز کو معاف کر سکتا ہے؟ میں سنا، میرے کو معلوم ہر چیز کو معاف اچھا، کرتا ہے کس اللہ چیز کو تعالیٰ. اللہ معاف نہیں کرتا؟ اور شرک کو بس. شرک کو معاف نہیں کرتا. میں نے سنا تھا حقوق العباد کو معاف نہیں کرتا. کس کو؟ حقوق العباد کو، جو آپ نے حقوق. کسی دوسرے کے ساتھ برائی کی ہے اس کو معاف نہیں کرتا جب تک وہ بندہ معاف نہیں کرے گا. اب آپ کہہ رہے ہو اللہ شرک کو معاف نہیں کرتا. شرک، دیکھیے شرک ایک ایسا گناہ ہے جو لائک بندوں کا گناہ کیا اس کے اندر لیول ہو جاتا، سمجھے. لیول ہو شرک جاتا. جو ہے، تو بیسیکلی آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں آپ کو اللہ سے بہتر جواب دے دوں، لیکن ہاں آپ دیے تو صحیح، آپ میرے کو کہہ رہے سمجھ ہیں میں کہ تو آپ آیا. میرا شرک کریں گے. تو آپ میرا شرک، شرک کریں گے پھر بھی میں آپ کو جواب دوں. ہیلو بھائی، ایسے نہیں ہوتا. جی ایسے نہیں ہوتا. میرا شرک چھوڑو، پہلے اللہ کو چھوڑو اور صرف ایک حضرت آدم کی عبادت کرو، یعنی کہ میری. اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں. تو آپ خالی ایک روح کا ڈیفینیشن دی بولے تو اتنا پوری تقریر کر دیں گے. آپ سے بیٹھ گئے آپ سر خالی ایک میں نے روح کا بتایا ہے، ڈیفینیشن آپ یہ کو بولے تو سمجھ میں نہیں لگ بتا. سکتا کیونکہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے روح کا، کیونکہ آپ اللہ کو مانتے ہیں. ہاں تو میں تو کامن انسان ہوں، میرے اللہ کو والی نہیں روح کو معلوم. جب تک آپ مانتے رہیں گے تب تک میں آپ کو کیا بتاؤں. اچھی بات ہے، میں کس کو بھی نہیں مانتا. چلو آپ بولو نا، روح کس کو بولتے ہیں بس. ڈن. لو جی، ساحل صاحب انہوں نے اللہ کو چھوڑ دیا، انہوں نے کہا اللہ خدا نہیں ہے. بولے جی اب چلو بولنے میں کیا بول بھی دوں گا میں. دل کے اندر کیا سر، ہے آپ بولے. تھوڑی مانتے اس کو. اوکے ایسا نہیں تھوڑی سر، ہوتا. آپ منہ سے بول دیں اللہ ایک رب نہیں ہے اور محمد ایک نبی نہیں ہے، بس. تو آپ خالی روح کا ڈیفینیشن دو نا. سر میں دیتا ہوں، آپ منہ سے بول دیں. ابھی آپ نے کیا فرق کیا پڑتا منہ سے بولنے سے؟ منہ سے بول دیں. 750. کسی کریش کاؤنٹر پہ کھڑا ہو کے دکان میں مزدوری کرنے والی قوم، دکان پہ بھائی مزدوری پہلے کر رہے کام کر لے، پہلے ہیں. کام کر لے، جب کام سے چھٹی مل جائے گی پھر آ جائیں. جا کے کام کر پہلے. ساحل صاحب بات کریں یار. کام کرے تو کیا کچھ غلط تھوڑی کر رہا ہوں میں کام کر کے. اور میں نے کب کیا غلط کر رہا ہے بھائی؟ وہاں پہ گھس کر کام کر پراپرلی، بیچ میں سے ایمانداری سے کام کر. تو ایمانداری سے ہی کرو نا کام. نہیں کام کر کرو رہا نا تو بات ایمانداری سے کرنے کام. لگے. یہاں پہ بیٹھ کے گپے ہاں کرا تمہارے ساتھ. تو آپ لوگ کے ساتھ بات کریں تو کچھ گناہ ہے تھوڑی. کام کے اندر تو ڈسٹربنس کام تھوڑی کرو، ہوتا جو ہے. محنت کرنے والا کام ہے، کام کرنے والا کام ہے، اسے چھوڑ کے یہاں پہ ہم سے گپے ہاں کرا تو. نہیں وہ تو کبھی کبھی آتا میرے پاس. رائٹ لو آپ. اچھا، میرا کس مسئلہ قسم کا چھوڑ دو. کیا کام کرتا ہے؟ کس جگہ کام کرتا ہے؟ میں تو اسموک شاپ پہ کر دوں.
सिगरेट बेचता है, अस्तगफिरुल्लाह, इतना भाई हराम सुबह काम। 4 बजे तुझे कौन 4 बजे कौन सी शॉप चालू रहती है भाई? अरे चलती भाई अपनी। ओ बाप रे बाप, अलाउड है यार आपके ये एरिया में? 750 के सिगरेट यार। 750 की सिगरेट? अभी एक बंदे से इसने 750 रुपए मांगा। भाई मेरे को लग रहा है कुछ दूसरा बेच रहा है। तो आप अच्छा रूह का आमिर डिक्टेशन तो साहब, दो ना। अच्छा आमिर साहब एक बात बोलो, बाकी ये सब छोड़ दो, आपके बस की बात नहीं है सब। मुझे एक बात बताओ, आप एक अच्छे इंसान लग रहे हैं। आपने स्टार्टिंग में ही कहा कि मैं अपने माँ बाप को ज्यादा तवज्जो दूंगा और उनको प्रेफरेंस दूंगा, बाद में रसूल की बात आएगी। मुझे एक बात बताओ, बीवी को मारते हो आप? जी हाँ, मानता हूँ। मारते हो उसको? नहीं नहीं, ऐसा कैसा मारते हैं? एक्चुअली आपकी ये आवाज इंडिया नहीं में आ भी रही नहीं है। है। नहीं, ये नहीं, इंडिया में नहीं है, और इसके पास जो है ना, बीवी को इसका थोड़ी कोई मारूंगा। और बंदा आया, और ये बंदा अंग्रेजी में बात कर रहा है। भाई तू अंग्रेजी में बात कर ले, तू कहाँ पे है? अरे बीवी को तू किसी मारते हो? तू किसी अच्छा वेस्टर्न मेरा कंट्री में इंटरनेट है? गया है। भाई बीवी को मारते हो? नहीं मारते यार, कैसे मारेंगे? ओके, मारने को अच्छा समझते हो बुरा समझते हो? $5. Yeah. वो डॉलरों में बेच रहा है, अमेरिका में बैठा हुआ है। Alright, thank you. साहिल अमेरिका में बैठा हुआ है, डॉलरों में बेच रहा है। क्या भाई आउट ऑफ इंडिया में हो? जी हाँ। अमेरिका में डॉलरों में बेच रहा है यार, $5 में से चीज बेची है, अभी अमेरिका में बैठा हुआ है। सही है यार, मजबूत कमा रहा है उधर तो, डॉलरों में कमाने का क्या है भाई, लाइट है यहाँ पे, कुछ भी नहीं है। कुछ भी अच्छा नहीं चलो है कोई नहीं, यार, चलो डॉलरों उससे में कमा रहे हो, डॉलरों में बेच रहे हो तुम, और ऊपर से इस्लाम को तुम कर रहे हो यार। किस किस्म के इंसान हो यार? वहां पे तुमने इंसानियत नहीं देखी है? हाँ तो देखा बोल के तो बोला आपको कि भाई अगर कोई ये सब फिर भी गया, इस्लाम से हट तो भी फिर गया, तो छोड़ मैं दो तो ना ये। एक्सेप्ट करूंगा। ये देखो, इतना मनूस अल्लाह तुम लोगों का, ठीक है, उसको छोड़ो फिर। यार देख, तू बेच रहा चीजें, बेच लेना यार, बाद में बात कर ली, ब्रेक में बात कर लेंगे यार। यार तुमसे बात करके लाइक ऐसा ऐसा लगता है कि भाई कुछ नॉलेज आएगी, इसीलिए। अच्छा ठीक है, एक बात बताओ आमिर साहब, जी बोलिए बीवी बोलिए। को मारने को अच्छा समझते हो बुरा समझते हो? नहीं, बात तो गलत है, नहीं मारेंगे, बहुत गंदी बात है, ऐसा थोड़ी मार सकते। लाइक छोटी बुरा मोटी तो समझ, छोटी मोटी लड़ाई तो होती रहती है, टाइम पास वाली। है वो ना, तो मारना नहीं चाहिए ना, हाथ नहीं उठाना चाहिए ना। नहीं, नहीं, जुल्म करना तो बहुत गंदी बात है, गलत बात है। ओके ओके, अगर कोई मारने का हुक्म दे, वो अच्छा होगा या बुरा होगा? नहीं, बुरा ही होगा कंपलसरी। पक्का ना? जी हाँ। फिर जलेबी नहीं बनाओगे ना? नहीं, जलेबी नहीं बनेगी। ओके, आपका कुरान आपको पता है कि बीवी को मारने का हुक्म देता है? लाइक हल्का वाला है वो तो अच्छा मालूम है अगर मुझे, आप, हल्का है। अच्छा अगर आप हल्का साबित कर दे उस आयत में, तो मैं आपको $100 इनाम दूंगा। इनाम को मारो गोली, आप खाली बोलो ना बस। अच्छा अगर आप हल्का साबित नहीं कर पाए, हम्म। ठीक है, तो आप इस्लाम छोड़ेंगे फिर? लाइक छोड़ने का क्या है भाई, आप मेरे को छोड़ दो बोलते, फिर मैं छोड़, या आपके सामने स्ट्रीम में तो भाई बोल दूंगा हाँ छोड़ असल दिया, खुदा, दिल से थोड़ी छोड़ूंगा एक मैं। बात बताओ आमिर साहब, असल जी खुदा आपको कभी भी गलत गलत बात का हुक्म देगा? नहीं, गलत बात का तो हुक्म नहीं देगा। तो जो गलत हुक्म दे वो असल खुदा नहीं हो सकता ना, हाँ, वो बात तो बिल्कुल सही है। है ना? तो अगर सो कॉल्ड खुदा जिसका नाम अल्लाह रखा गया है, वो अगर बुरा काम का हुक्म दे तो वो खुदा नहीं हो सकता ना। जी हाँ। ओके, ये देखिए कुरान की, मैं आपके सामने लेके आता हूं आयत। एक मिनट रुकिए। भाई यहाँ पे तो देखो, हम सबका मानना कैसा है, मतलब लाइक अपने काम अच्छा करो बस, किसी को तकलीफ न को दो,
اور جتنا ہو سکے اتنا پازیٹیو وائب رکھو, دیٹس اٹ. ایسے ہی چلتا رہا, ختم. اب آپ کے نہیں پاس ایک وہ ریلیجن ہے, وہ ایک ریلیجن آپ بات کے پاس بھائی جیسے بات بائی بات برتھ وہ نہیں ملا ہے ہے تو ابھی اس کو فالو کر لو, بس دیٹس اٹ. بھائی, بات ابھی وہ نہیں چل رہی ہے. بات یہ چل رہی ہے کہ آپ کا جو سو کالڈ اللہ ہے, خدا ہے, وہ بیوی کو مارنے کا حکم دیتا ہے, ٹھیک ہے. ایک منٹ کو, کہاں ہے؟ اور جو آپ باتیں کر رہے ہیں وہ ہاں ویسٹرن کلچر کر رہے ہیں, امریکہ کی کر رہے ہیں, جو کہ اسلام کے رولز پہ نہیں چلتا. اسلام کے قوانین کے مطابق چلو گے تو یہ سارا کچھ جو آپ کہہ رہے ہو آپ کو بھی سزا ملے گی, جس کو آپ ابھی نہیں مان رہے ان ساری چیزوں پہ آپ کو بذات خود سزا ملے گی. سو بھائی ایسے ویسٹرن کلچر کی جے جے کار کرو کہ وہاں پہ آپ یہ ساری باتیں کر سکتے ہو, پاکستان میں ہوتے آپ تو کو آپ کی واجی جاتی. آپ اردو پڑھنا جانتے ہیں یا ہندی پڑھنا جانتے ہیں؟ نہیں, میرے کو تو لائک انگلش ہی آئے گا بس. صحیح انٹرنیشنل ٹرانسلیشن دکھا دیں ان کو. I am not a perfect reader also, but سب بات سمجھوں گا آپ کی, بس آپ ریڈ کرو میں سمجھ جاؤں گا. صحیح انٹرنیشنل والے نے ڈنڈی ماری ہے, ٹھیک ہے. وہ اس نے ڈنڈی بریکٹ میں ماری. لکھا ہوا ہے, اس نے بریکٹ میں لکھا اوکے, ہوا ہے, لیکن وہ بریکٹ میں ہے تو ہی نیڈس ٹو انڈرسٹینڈ کہ بریکٹ میں جو چیز لکھی ہوئی ہے وہ عربی میں نہیں ہے. وہ تو قرآن کا بریکٹ حصہ تو نہیں ویسے ہی ہے. نہیں ہم نے پڑھنی, وہ تو ہم نے ویسے ہی نہیں پڑھنی ہوتی بریکٹ. یہ دیکھیے, men are in charge of women by what Allah has given one over the other and what they spend from their wealth. So righteous women are devotedly obedient, guarding in absence what Allah would have them guard. But those from whom you fear arrogance, advise them, forsake them in bed, and strike them. یہ دیکھیے, Yes, just strike them. ہاں, اسٹرائک دیم. تو تو اسٹرائک کا یہ مطلب کیا مارنے ہوتا کا ہے؟ حکم. آرام سے مارو. اسٹرائک کا ہاں بھائی, مطلب آرام سے مارنا ہوتا ہے کیا؟ خالی اتنا ہی کہا گیا کہ مارو بس. اب ہاں, ڈیپینڈ میرے پہ تو ہے کہ یہ مارنا غلط زور حکم ہے نا. سے ہے یا ہلو ہے یا پھر لائٹ ہلکا ہے. ہاں, تو آپ کو جنرلائز وے میں بتایا گیا ہے کہ آپ نے مارنا ہے, بس پرمیشن دی گئی, ختم. اب تو یہ آپ نے خود کہا کہ یہ غلط پرمیشن ہے مارنا. پرمیشن تو غلط ہے, لیکن اتنا بریفلی دینے کی بھی ضرورت نہیں تھی اس اور کے اندر. پرمیشن نہیں, حکم ہے. بائی دا وے یو نیڈ ایگزیکٹلی, ٹو ہاں انڈرسٹینڈ اٹس این حکم ہے, آرڈر. سوری اٹس پرمیشن این نہیں, ہاں آرڈر, اٹس این اٹس آرڈر. پرمیشن نہیں ہے, اٹس این آرڈر. جب تمہیں ڈر ہو ان سے کسی بھی کام کا, جو ایروگنس کا, تو تم نے ان کو مارنے کا ہے. پہلے ان کو اپنے بستر سے دور کرنا ہے اور پھر ان کو مارنے کا. تو آپ نے ابھی خود کہا کہ یہ غلط ہے. جی ہاں, وہ تو غلط ہے, لیکن مارنا ایک دم زیادہ ایسا نہیں تو کہ ہم نے چھوٹا پہلے موٹا لڑائی اگری تو ہوتا کیا ہے. تھا عامر صاحب, ہم نے پہلے اگری کیا تھا کہ غلط کاموں کا حکم اصل خدا نہیں دے سکتا. ہم نے اگری کیا تھا نا. جی ہاں, تو یہاں پہ یہ غلط کام کرنے کا حکم اگر اللہ دے رہا ہے تو وہ اصل خدا نہیں ہو سکتا نا. تو یہ غلط کام تھوڑی بول رہے ہیں اللہ تعالیٰ یہ بول رہے ہیں کہ اگر بندی آپ کے ساتھ جو ہے سو وفا نہیں کری, لائک آپ کی بات نہیں سنی. تھوڑے بیویاں ایسے رہتے کہ آپ کی بات نہیں سنتے, ایک دم ٹوٹلی تو اگنور آپ اس کرتے کو آپ کو. مارنے کو مارنے نہیں, انڈورس کرتے ہو. مارنے نہیں, اس کے لیے کیسا رہتا ہے, لائک اسٹیپ وائز رہتا کہ اس کو پہلے نہیں, تو آپ اسٹیپ جو ہے وائز سو نہیں ہے. ان تینوں چیزوں کے درمیان میں واؤ ہے. واؤ کا مطلب ہوتا ہے اینڈ. سو آپ ایک ہی ٹائم میں غصہ کرتے ہوئے اسے چنڈ بھی مار سکتے ہیں اور کہہ سکتے ہیں کہ میں اب تمہارے ساتھ بستر پہ نہیں سوؤں گا. واؤ ہے. اگر آپ دیکھیں عربی میں واؤ ہے, وا اضربہن, اور ان کو مارو. حکم ہے یہ, پلیز اسٹیپ وائز نہیں. جی, لیکن چھوٹا آپ موٹا, کسی بھی طریقے سے مارنے کو انڈورس کرتے ہو امیر صاحب. چھوٹا موٹا, لائک چھوٹا موٹا کو نہیں, تو چھوٹا موٹا اللہ نہیں کہہ رہا ہے نا. اللہ چھوٹا موٹے کی بات ہی نہیں کر رہا, اللہ مارنے کی بات. ہوتا بریفلی تو لکھا ہوا, وہ بات تو صحیح ہے, خالی مارو بول کے لکھا ہوا ہے ہوتا. ہاں, اگر تو پھر چھوٹا موٹا مارو وہ تو بندے کے تو اوپر بھی ہے, سمجھ میں زور آتا. سے مارو وہ بھی بندے کے اوپر ہے. اب بندہ آگے والا سمجھنا اپنے حساب سے سمجھنا کیسا چاہ رہا, وہ نہیں, اس کے تو اوپر وہ ہے تو بس. اللہ نے, تو اللہ کی غلطی ہے نا وہ. اللہ کی غلطی تھوڑی ہوتی, وہ تو جو ہے بندوں کی غلطی ہے, بندہ سمجھنے کے اوپر ہے. اب اللہ یار تعالیٰ یہ کیا ہر چیز بات کے ہے, بارے میں اگر اللہ وہاں پہ مارنے کی بات ہی نہیں کرتا تو بات ہی ختم ہو جاتی. ہاں, وہ بات بھی بالکل صحیح ہے. اچھا, ایک چیز, دوسرا چیز یہ بتاؤ کہ
स्लेव्स बना के उनके साथ सेक्स करना इसको नहीं नहीं अच्छा साहिल काम एक सेकंड रुक समझते हो बुरा जाए, काम? नहीं नहीं स्लेव पे रुक जाए, स्लेव तो है स्लेव ही पे रुक नहीं जाए, भाई, स्लेव पे रुक स्लेव जाए, स्लेव रुक रुक क्या रुक रुक स्लेव रुक का रुक क्या रुक था? रुक यार, स्लेव को छोड़ अभी, अभी नहीं साहिल एक सेकंड। अच्छा मुझे एक हाँ बात बताओ, तुमने कहा आराम से मारना, दो बातें आपसे करूंगा और दोनों पे। पहली बात ये, मैं आपको अभी दिखाऊंगा कुरान में डिफरेंट आयतों से कि अदरब कहाँ कहाँ यूज हुआ हुआ है, और अदरब जहां जहां यूज हुआ है कहीं पे भी वो लाइटली तौर पे यूज ही नहीं हो सकता। कुरान के अंदर लिखा हुआ है अदरब, वर्ड अदरब जो है कुरान के अंदर लिखा हुआ है जो कि लड़ाई में यूज होता है लफ्ज। और मैं आपको दिखाता हूं कि अल्लाह कुरान में कहता है अदरब, अदरब हुन्ना, उनकी गर्दनों पे और उनकी उंगलियों के पोरों के ऊपर, लड़ाई के दरमियान। तो लड़ाई में जब आप अदरब करते हैं तो क्या वो आराम से करते हैं या जोर से करते हैं? नहीं वो बात भी बिल्कुल सही है। मगर कभी कभी ना मेरे को डाउट ये आता कि भाई कुरान जो है डाउट ना बाद में, डाउट डाउट बाद। 1400 साल पहले लिखा गया था, फिर वो तो उसके बाद जो है सो रसूल अ, नबी नबी का इंतकाल हो गया, नबी दुनिया से पर्दाफुश चले हो गए, फिर उसके बाद जो है सो बाई जनरेशंस कैसा आया नीचे वो अपने बाद में तलक। बात करते हैं। सबसे पहले ये देखें, मेरी स्क्रीन देखें, साहिल साहब जी स्क्रीन चल रही है, पहले तो ये देख लें। कुरान में लिखा हुआ है, ये आयत आई है, यहाँ पे सेम वर्ड है अदरबू, فاضربوا ठीक है, सेम वर्ड अदरब फअदरब, एंड मारो, स्ट्राइक देयर नेक्स, बस मारो इनकी गर्दनों के ऊपर और मारो इनके एक एक कोर पर। वो अदरबू, واضربوا ओके, सो सेम वर्ड लिखा हुआ है। अब मुझे ये बताइए, अगर आप कहते हैं अदरब का मतलब लाइटली है, तो अल्लाह को एक्सप्लिसिटली वहां पे लाइटली लिखना चाहिए था, क्योंकि अदरब जो है वो लाइटली के लिए नहीं होता, अदरब हमेशा जेनेरिक वर्ड है। सो एटलीस्ट ये बात हमारी कंफर्म होगी कि अदरब एक जेनेरिक लफ्ज है। ओके। ओके डन हो गया, एक जेनेरिक है। अब आप अमेरिका में रहते हैं कहीं पे, जैसा कि आप बेच रहे हैं अमेरिका के अंदर सामान। अच्छा, अमेरिका में अगर आप अपनी बीवी को लाइटली मारो तो क्या होगा आपके साथ? क्या होगा आपको तो पता ही है। मार तो नहीं क्या होगा सकते किसी बताइए? को, यू कांट बी अगर एनी आप अपनी, फिजिकल, यू कांट बी फिजिकल टू एनीवन। आप यू फिजिकल हो कांट ही बी नहीं फिजिकल, सकते और अगर आप किसी फिजिकल हो गए तो क्या करेगी अमेरिका की पुलिस आपके साथ? लॉ के अकॉर्डिंग काम करेगी बस, और वो क्या होगा? लाइक इन प्रिजन, या फिर जो है सो नहीं उसको फाइन देना पड़ेगा। नहीं, इम्प्रिजन होंगे, फाइन नहीं होगा। और उसके बाद अगर बीवी कहे कि इसने चूंकि मुझे पे हाथ उठाया और मैं इसे तलाक लेना चाहती हूँ, तो आपकी जायदाद के साथ क्या होगा? आप जिस घर में रहते थे, अगर वो आपने स्प्लिट खरीदा होगा, हुआ है तो उसके साथ क्या होगा? स्प्लिट होएगा। स्प्लिट नहीं होएगा, वो होता है जब आप नॉर्मल तरीके से लेते हैं। अगर आपने उसको मारा है, पीटा है, उसके बाद अगर तलाक रही तो घर पूरे का पूरा किसका होएगा? उसका ही होएगा। थैंक यू सो वेरी मच। तो भाई आप मुझे कह रहे हैं कि अल्लाह के कानून के बरखिलाफ अमेरिका जहां पे आप इस वक्त रह रहे हैं और कमाई कर रहे हैं, वहां पे आपके साथ ये सब कुछ हो जाएगा, और लाइटली के ऊपर भी। तो सर आपको लगता है कि मारना किसी भी सूरत में एक फीमेल को किसी भी किस्म की इज्जत देने के इक्वल है? नहीं, इज्जत तो देना चाहिए आपको कभी भी किसी भी, हर बंदी को। बेहतरीन हो गया, लेकिन इस्लाम नहीं ना दे रहा। नहीं, इस्लाम में तो है भाई, बंदियों की इज्जत दियो बोल के। कहाँ पे है? जब आप मार सकते हैं तो फिर कहाँ पे इज्जत है? इज्जत तो लाइक आपका अमेरिका दे रहा है, आपको काफिरों का देश दे रहा है। काफिरों का देश थोड़ी, अमेरिका इज नॉट ए काफिरों का देश, अमेरिका इज ए फ्री मैं बाद कंट्री। में यहाँ पे बात ना करूंगा उस किसी की चीज पे, कंट्री अमेरिका नहीं इज है। काफिरों का देश यार, सेपरेट, वो सारे लॉ वहां पे काफिरों के हैं। लेकिन आप सिर्फ ये देखें कि वो एक काफिरों का देश जहां पे नॉन इस्लामिक लॉज हैं, वो कितने अच्छे हैं। लॉ तो बड़े अच्छे हैं। आपको हर बंदे की जो है सो इक्वल राइट्स है यहाँ पे। ऐसा नहीं कि थोड़े इस्लाम के लॉ है ऐसे जो इस्लाम का एक भी लॉ नहीं है। अनफेवरेबल है, कि अगर कोई बंदा नहीं, छोड़ इस्लाम दिया का तो एक उसको भी लॉ मार नहीं, दो। अगर इस्लाम का एक भी इस्लाम लॉ छोड़ नहीं दिया है तो यहाँ पे। नहीं, थोड़े बहुत तो गलत है लॉ, ये तो मानता हूं मैं। कौन से लॉ? इस्लाम के लॉ गलत है? हाँ वो तो है थोड़े बहुत, लाइक अगर कोई इंसान, कोई अब देखो कोई मुर्तद हो गया तो उसको वो जान से मार बात दो। की बात है, पहले ये देखे ना कि काफिरों के देश के लॉज इस्लामिक लॉ से तो अच्छे हुए ना। काफिरों के मतलब नहीं, वो बैठ के मैन वाइजली बनाए लॉ तो अच्छा बना। ह्यूमैनिटी एग्जिस्ट ओके, ज्यादा है उसमें। इंसानों ने बनाए ना। जी हाँ। थैंक यू, तो वही तो कह रहा हूँ, इंसानों तो के बनाए हुए काफिर बोल के थोड़ी है, कवानीन। काफिर बोल के इंसान बनाया लॉ।
काफिर इंसान बनाए, उसमें मुसलमान कोई नहीं था जिसने लॉ बनाए। नहीं, मुसलमान भी थे यहाँ पे मुसलमान भी है, ऐसा थोड़ी है, आप ओके, ऐसा जिस बोल रहे वक्त हो। लॉ वो बने थे, इस्लाम के अगेंस्ट अमेरिका बना का है। कॉन्स्टिट्यूशन बना था, उस टाइम पे यहाँ पे कौन सा मुसलमान था जिसने कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में मदद की थी? कहाँ पे? यार लंगर पुना कर रहे हो यार, वो एक नहीं नहीं, सेपरेट सी आप बात है, अगर तुमने करते रहना चाहते हो वो एक सेपरेट बात है। लेकिन बहरहाल बात ये है कि वो जो देश में वो जो सारे कानून बनाए हैं, जिस देश में आप रह रहे हो, उसमें से कोई भी कानून वहां पे मुसलमानों ने नहीं बनाया। नहीं नहीं, मुसलमान देखा गया तो हाँ, वो बात तो सही में थी। वो द लॉ वाज मेड इन 17th सेंचुरी, हाँ, उस टाइम पे यहाँ पे 17 कोई मुसलमान नहीं था। जी हाँ, वो बात तो है। ओके, तो जब वहां पे नॉन मुसलमानों के बनाए हुए लॉज इतने अच्छे हैं, ठीक है, अभी मैं बात कर रहा था परसों रेबेका के चैनल के ऊपर जाके, वहां पे एक अमेरिकन आया हुआ था, उसने वहां के 2 लॉ बताए थे। एक है उनका लॉ नंबर 1, अमेंडमेंट नंबर 1, फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड जी फ्रीडम हाँ, ऑफ फ्रीडम ऑफ, रिलीजन, आप ठीक कोई है। सा भी और रिलीजन फॉलो कर लो, आप कोई मतलब नहीं है, फ्रीडम ऑफ स्पीच, आप तो ठहर कर इसका किसी मतलब भी। है कि वहां जहां पे आप रहते हो, वहां पे हम्म, आप कुछ भी कह सकते हो किसी को भी, किसी भी नबी जी, को, राइट? तो आप मोहम्मद को कह सकते हो वो एक बेगैरत था, एक हरामी था, एक पेडोफाइल था, एक चाइल्ड मोलेस्टर था, एक रेपिस्ट था, एक कुछ भी एक कह सकते हो आप। वुमनाइजर था, राइट? वो आप, जी हाँ, आप कह लो, आप क्या मुंह खराब, हमारे को क्या करना है, जस्ट नहीं नहीं इग्नोर देम, भाई, रन मैं कह सकता हूँ ना, देखें, स्लाइडली। जी आप हाँ, आप आप उसके बारे उसको कुछ कह तो नहीं ना सकते अगर वो ये अब सब मैं कुछ कुछ नहीं कहेगा, कहूँगा। जी हाँ, कुछ नहीं कहूँगा, मैं क्यों बोलूँ उसको, क्योंकि उसकी जो वो सोच। कह रहा है वो तो जो वो कह रहा है वो भी सच कह रहा है ना। देखो, मोहम्मद अगर एक चाइल्ड मोलेस्टर था तो उसने 9 साल की बच्ची के साथ शादी करके सेक्स किया, तो चाइल्ड मोलेस्टर था। मोहम्मद एक वुमनाइजर था, तो बाजार में खड़ी हुई औरतों को देख के उसको खड़ा हो जाता था और भाग जाता था अपनी बीवियों के साथ फौरन सेक्स करने के लिए, तो वुमनाइजर भी था। मोहम्मद एक पेडोफाइल था, उसने छोटी सी बच्ची को, क्रॉल करती हुई बच्ची को अपने कजन की देखा और उसने कहा जैसी जरा बड़ी होगी मैं इसे शादी करूंगा, तो वो पेडोफाइल भी था। मोहम्मद जो है वो एक रेपिस्ट भी था, क्योंकि वो स्लेव औरतों के साथ सेक्स करता था, तो लिहाजा वो रेपिस्ट भी था। मोहम्मद जो था वो वुमनाइजर भी था। तो यानी ऑल ऑफ दीज थिंग्स आर प्रूवन बाय इस्लामिक स्क्रिप्चर्स एज वेल। तो ऐसा नहीं है कि हाँ, इस्लामिक स्क्रिप्चर से प्रूव नहीं होते। तो मोहम्मद एक नबी भी था, जो ये है ना, लोगों को एक गुड लाइफ वे जीने का तरीका भी बताया ना। ऐसा नहीं नहीं कि सर, पूरे सीधा बुराई थोड़ी बताया। मोहम्मद मोहम्मद बंदा है ना, प्रॉफिट कैसे एक हो बंदा। सकता है? वो बंदा प्रॉफिट कैसे हो सकता है जो वुमनाइजर हो, रेपिस्ट हो, कैरावान रोबर हो, जो चाइल्ड मोलेस्टर हो? ऐसे बंदे को आप नबी कैसे कह सकते हैं सर? नहीं, ये वाले नहीं आप आपके तरफ से बोल रहे हैं वो तो, नहीं, ऐसा मैं थोड़ी वही बोल होता रहा है। हूँ ना कि सर देखें, आप अमेरिका में रहते हैं, आपको अंग्रेजी जी, आती है। पेडोफाइल का हम्म, मतलब क्या होता है अमेरिका के मुताबिक? आपको पता है अमेरिका में, मुझे पता है कि कनाडा में है, ठीक है, तो अमेरिका में भी ऐसी कोई वेबसाइट होगी कि आप जिस इलाके में रहते हैं वहां पे वेबसाइट पे जाएं और देखें कि आपके इर्द गिर्द कोई पेडोफाइल तो नहीं है, आपके इर्द गिर्द कोई चाइल्ड सेक्स करने वाला बंदा तो नहीं है। लाजमन ऐसी वेबसाइट होगी जहां से आपको पता लग जाएगा आपके इलाके में तो नहीं है, ताकि आप अपने बच्चों को होशियार कर सकें कि इस गली में नहीं जाना, इस घर के आगे हम्म, से नहीं गुजरना, क्योंकि यहाँ पे चाइल्ड मोलेस्टर है, राइट? जी हाँ, वो तो होती है यहाँ पे, यहाँ होती है का ना? स्ट्रिक्ट लॉ बेहतरीन, भी है। बेहतरीन। तो इसका मतलब है कि एक चाइल्ड मोलेस्टर क्या होता है? ऐसा बंदा जो 20 साल से बड़ा हो और वो 12 साल, 14 साल, 16 साल, 10 साल की बच्चियों के ऊपर नजर तारता हो उनके साथ सेक्स करने के लिए, इसको ही पेडोफाइल कहते हैं ना वहां पे। जी हाँ, लाइक आके नॉट एट आपके 20 नबी साल, ने एक सर्टेन एज। आपके नबी ने आपके नबी ने जी, 53 साल की उम्र में, 53 ईयर्स की उम्र में 9 साल की बच्ची के साथ सेक्स किया। क्या वो पेडोफाइल था कि नहीं? नहीं, ऐसा थोड़ी बोल सकते आप, दोनों का म्यूचुअल कंसर्न था वो। ओके, पहली बात कि म्यूचुअल कंसेंट नहीं था, नंबर 1। नंबर दूसरी बात, अगर अमेरिका में एक बच्ची जो 10-11 साल की है, वो अगर 50 साल बंदे के साथ सेक्स करे म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ भी, तो कोर्ट में केस क्या होता है? कोर्ट में केस ये होता है कि 50 साल के मगर बाबे ने जी 50 साल हाँ, के बाबे ने इस 10 साल की बच्ची को मैनिपुलेट किया है। 10 साल की बच्ची का कंसेंट इज नॉट एन एग्रीएबल कंसेंट इन एनी कोर्ट ऑफ लॉ।
کریکٹ. جی ہاں وہ بات تو صحیح ہے، مگر کہ آپ کیسا بہترین. بول سکتے ہیں تو کہ اس کا مطلب ہے محمد صاحب کی ایج 53 تھی، بلکہ آپ کیسا اوتھینٹکلی بول سکتے کیونکہ خدیجہ کہہ رہا ہوں، عائشہ کی اپنی حدیث ہے کہ محمد میریڈ می وین آئی واز 9 years of age, sorry 6 years of age ہیں؟ and ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ consummated. حدیث جو ہے نا سن لے مینیپولیٹڈ بھی ہو بھائی، سکتی سن ہے، لے حدیث جو پہلے، ہے سن لے پھر بھی ہو سکتی ہے نا. ریبٹل دیں. پہلے سن لے پھر ریبٹل دیں. اوکے عائشہ نے خود کہا ہے میں 6 سال کی تھی جب محمد نے مجھ سے شادی کی، میں 9 سال کی تھی جب محمد نے مجھ سے سیکس کیا، میں 18 سال کی تھی جب محمد کا دیہانت ہو گیا. تو محمد کے دیہانت کو اگر آپ 9 سال پیچھے لے کے جاؤ تو اس وقت محمد 53 سال کا تھا جب اس نے عائشہ کے ساتھ سیکس کیا تھا. جی سر. لائک ایسا بھی ہو سکتا نا بھائی، لائک ایجز اوتھینٹک تھوڑی ہوتے گی پورے ریسرچ، وہ پورا سر اگر نہیں لکھا ہوا ہے. اگر ایجز اتھینٹک نہیں تھی عائشہ کی تو یہ عائشہ نے یہ والی حدیث ایک جگہ پہ نہیں بولی، 4 جگہ پہ. اس کو کہتے ہیں تواتر کے ساتھ آئی ہوئی حدیث. عائشہ کی شادی محمد کے ساتھ ایک متواتر حدیث کے اندر ثابت ہے، لہٰذا اس کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ احد حدیث ہے، یہ تواتر کے ساتھ آئی ہوئی حدیث ہے. تو اس کو آپ ریجیکٹ نہیں کر سکتے، کیونکہ خالی خدیجہ نے نہیں کہی ہوئی، اور بھی بڑے لوگوں نے کہی ہے. کیونکہ کچھ اور بندے نے کہی تھی کہ عائشہ کی شادی محمد سے تب ہوئی تھی جب وہ 6 یا 7 سال کی تھی، لیکن اس نے ایگری کیا تھا کہ محمد نے اس کا کنزیومیٹ تبھی کی جب وہ 9 سال کی تھی. تو ملٹیپل لوگوں سے حدیث آئی ہوئی ہے کہ کنزیومیشن آف میرج اس کی 9 سال کی عمر میں ہی ہوئی تھی. اور یہ بات تو 100% ثبت کے ساتھ ہے، کیونکہ اس کے بعد عائشہ نے جنگ جمل بھی کی تھی علی کے ساتھ، کہ وہ 18 سال کے قریب کی تھی جس وقت محمد کا دیہانت ہو گیا تھا. تو اس کے بعد عائشہ کی جنگ جمل بھی ہے اور بڑی ہسٹوریکل واقعات ہیں عائشہ کے. تو ہاں، لہٰذا یہ آپ میرا ایک جواب دے دو نا بس، صرف لائک روح کیسا بنی تھی، روح کیسی، روح میں بتا ہے دیتا کیا؟ ہوں بس میں آپ کو بتا آپ دیتا نے بھی ہوں میں بول بتا دو دیتا ہوں بس. پہلے جی میں ہاں، جی فائنلائز ہاں، کر دوں پھر میں بتا دیتا ہوں آپ کو. یہ اوکے. آپ کے پاس ایک اور آیت ہے، قرآن چیپٹر نمبر 4 کی آیت نمبر 128. آپ کا اللہ اتنا بے غیرت ہے کہ جب خوف ہوا مردوں مطلب کو، جب مردوں کو خافت ہوا، فیئر ہوا ایروگینس کا، اوکے. تو وہ اپنی عورتوں کو مار سکتے ہیں. 434 میں دوبارہ دیکھ لیتے ہیں پہلے، پھر دوبارہ ادھر آئیں گے. جب مردوں کو خافت ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں یہاں پہ لکھا ہوا وَاللَّيْتِ تَخَافُونَ، تا جو ہے نا، جب میں اسکرین غلط دکھا رہا ہوں، سوری یار، میں اسکرین غلط دکھا رہا ہوں، ایک سیکنڈ، اسکرین کوئی اور ہے، وہ یہ کوئی اور ہے. یہ دیکھیں جب مردوں کو تخافون کا مطلب تا جب آیا نا تو اس کا مطلب ہے یو، ٹھیک ہے، یو فیئر، جی تخافون. یو فیئر. تو جب تمہیں ڈر ہو اپنی عورتوں سے کا تو تم ان کو مار سکتے ہو، ٹھیک ہے. لیکن جب عورتوں کو ڈر ہو اپنے میاں سے ڈس اوبیڈینس کا، وہ امراۃن، جب عورتوں کو ڈر ہو خوف، خافت. تو کیا کریں؟ اللہ یہ نہیں کہہ رہا کہ عورت بھی اسے مار لے، نہیں، اللہ کہہ رہا ہے یہ دیکھو، اور اگر کسی عورت کو اندیشہ ہو اپنے شوہر سے زیادتی یا بے رخی کا، تو ان دونوں پہ کوئی الزام نہیں کہ وہ آپس میں صلح کر لے، اور صلح بہتر ہے. آپ امیجن کرو رولنگ ہی اپوزٹ ہے دونوں کے لیے، اٹس این اپوزٹ رولنگ. ہاں، لائک obviously آپ بول سکتے کہ مینس آر بیٹر دین وومین، بول سکتے آپ، دیکھا گیا تو. مینز آر ناٹ بیٹر دین وومین، ٹھیک ہے. کچھ چیزوں میں مین آر سپیریئر ٹو ڈو سرٹن ٹاسک، سن لیں، جی ہاں، کچھ چیزوں میں women are superior to do certain task. Let جی me ہاں، give you an example. جی وزن اٹھانے کے لیے men are superior because ان کا body mass, muscle mass جو ہے it's better. وہ زیادہ محنت والا کام کر سکتے ہیں، وزن اٹھا سکتے ہیں، right? جی. But then women are superior when it comes to child care, when it comes to teaching. They are far superior than men. So basically یہ نہیں کہہ سکتے آپ کہ مین ہمیشہ افضل ہیں، نہیں، مین افضل نہیں ہے. صرف اگر دین آپ کا سکھاتا ہے کہ مین افضل ہیں تو ایک سیپریٹ چیز ہے. مین اینڈ وومن بوتھ ہیو دیئر پروز اینڈ کونس. کسی جگہ پہ وومن بہتر ہے اور کسی کام میں مین بہتر ہے، وہ ایکول بھی نہیں ہے. میں اس چیز کو ہمیشہ سمجھاتا ہوں لوگوں کو کہ جو کہے کہ عورت اور مرد برابر ہیں، وہ برابر نہیں ہے. کچھ جگہ پہ عورتیں افضل ہیں یعنی بہتر ہیں، اور کچھ جگہ پہ مین بہتر ہیں. اینڈ دیٹ از وائی وہ گاڑی کے 2 پہیے ہیں کہ جب تک دونوں پہیے نہیں ہوں گے زندگی نہیں چل سکتی. لیکن
آپ کا یہ کہنا کہ مین افضل ہیں دیٹ از اسٹوپڈٹی. نہیں, I really agree with you right now. آپ کی بات سمجھ آئے گی. چلیں آئی ایم بیٹر, اچھا ہوا کہ آپ کو بات سمجھ آئی. تو پھر چھوڑ دینا سر ایسے اللہ کو جو اتنی آپ کو چھوڑ دے تو پھر پکڑے کس کو یار. اوکے سر Make پکڑیں کس certain کو, اس کے لیے discipline in life. We have we to need follow certain some discipline. religion. سر آپ ریلیجن فالو نہ کریں, آپ ایسا کریں جدھر آپ امریکہ میں رہتے ہیں آپ کے ارد گرد بہت ڈھیر سارے چرچز ہیں, کسی بھی چرچ میں چلے جائیں. جائیں, میں نا آپ کو کس جاتا نے کہا کہ نہ ہوں, جائیں؟ میں جاتا ہوں. جاتا ہے نا, تو وہاں پہ جا کے کیوں نہیں پوچھتے روح کیا ہے؟ وہ آپ کو بتائیں گے روح کیا ہے. آپ کو بار بار روح کی پڑھی ہوئی ہے, روح جا کے پوچھے. قرآن نے جو روح کا کانسیپٹ ہے یہ بائبل سے چوری کیا ہوا. گاڈ ہیز اے روح, اے اسپرٹ. گاڈ ان دا بائبل گاڈ کی اسپرٹ ہے, گاڈ کی روح ہے. تو لہٰذا محمد نے ایک کانسیپٹ چوری کیا تھا اور اس کانسیپٹ کو صحیح طریقے سے بیان ہی نہیں کر سکا. اسی لیے آپ کو وہاں پہ ٹرینٹی ملے گی, اور جس میں روح جو ہے, جو اسپرٹ ہے, وہ ایک تھرڈ پارٹ ہے, یعنی کہ ایک ٹرینٹی کا ایک حصہ ہے. اور وہاں سے آپ کو پتہ لگے کہ جو انسان ہے اس کے اندر جو روح ہے, اٹس پارٹ آف گاڈ, اٹ از پارٹ آف گاڈ. تبھی آپ کے اندر عقل و شعور ہے. اسی لیے اسپرٹ انسان کے اندر نا ایک پارٹ آف گاڈ ہے. نہیں, پارٹ آف گاڈ نہیں ہے, گاڈ خود ہے. صرف اس کا مطلب تو ہم خود خدا ہے. نہیں, ہم ٹیمپل ہیں خدا کے. جب آپ کسی ٹیمپل میں خدا کو رکھتے ہیں تو ٹیمپل خدا نہیں ہوتا, خدا سیپریٹ ہوتا ہے اس کے اندر, مگر ٹیمپل خدا نہیں بنتا. آپ ٹیمپل ہیں, آپ ویسل ہیں, ٹھیک ہے, ٹیمپل آف گاڈ ہیں. اگر آپ اس کو سنیں گے اور اس کے عمل کریں گے تو یو ول بی اے گڈ پرسن. اگر آپ نہیں سنیں گے, نہیں عمل کریں گے, یو ول بی اے بیڈ پرسن. ٹھیک ہے. لیکن محمد جیسے فالس نبی, پیڈوفائل, ریپسٹ, چائلڈ مولیسٹر, کاراوان روبر کو ماننا چھوڑ دے اور اس فالس اللہ کو ماننا چھوڑ دیں جو اتنی گندی گندی باتیں کرتا ہے, جو کسی بھی قسم سے ایک اچھا خدا نہیں ہو سکتا ہے. یہ تو آپ کا ماننا ہے پرسنل, بٹ میرا ماننا نہیں ہے, personal آپ کا بھی ماننا ہے, کیونکہ ایسی چیزیں میں نے آپ کے ساتھ کلیئر کی ہیں اور آپ مانے ہیں کہ ہاں ایسا سب کچھ لکھا ہوا ہے. دیکھیں جو ٹیکسٹ لکھا ہوا ہے اس کو بھی اگر آپ نہیں مانیں گے نا تو بھائی پھر آپ کی میری مزید بات کرنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. اینڈ آف ڈسکشن ہو گئی ہے. کیونکہ دیکھیں ٹیکسٹ لکھا ہوا دکھا دیا آپ کو, جی آپ ہاں, نے مان ٹیکسٹ بھی لکھا لیا, ہوا ہے. جی قرآن کی آیتیں دکھا دیں, حدیثیں دکھا دیں, اور لکھا بھی ہوا ہے, اور پھر بھی اب آپ کہ نہیں یہ میرا ماننا کیسے جب آپ کی کتابوں میں لکھا ہوا. آپ کی کتابوں میں محمد نے کیراوان روبز کی تھی تو بدر ہوئی تھی. بٹ آپ کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے اللہ عورتوں اور مردوں میں اس طریقے سے ڈفرینسیشن کریٹ کر رہا ہے, آپ کی کتابوں میں لکھا ہوا. بات تو آپ کی بات بھی صحیح ہے, اگر کہ لائک تھاؤزینڈز آف پیپلز مان رہے ہیں, ایک ریلیجن بلڈ اپ ہو رہا ہے. سر دیکھیں میں کہتا ہوں تھاؤزنڈز کیا ملینز آف پیپل کوئی ریلیجن مان سکتے ہیں, اس کو ماننے سے وہ چیز صحیح یا غلط تو نہیں نہ ہو جاتی. دیکھیں ہم نے دیکھنا ہے, دیکھیں ایک مجھے ایک بات بتائیں, ایک بندہ ہے ٹھیک ہے, وہ چوریاں کرتا ہے یا ریپ کرتا ہے, کیا وہ ریپ کو برا مانتا ہے تو ریپ کر رہا ہے یا ریپ کو صحیح مانتے ہوئے ریپ کرتا ہے؟ وہ ریپ کر رہا ہے تو وہ ریپ کو صحیح مان کے ہی کر رہا ہوگا نا. تھینک یو سو ویری مچ. اسی طرح جب محمد نے لوگوں کی عورتوں کو پکڑ کے اپنے لوگوں میں بانٹا تو اس نے کہہ دیا میرے اللہ نے اس کو صحیح کہا ہے, تم لوگ اس کا سیکس کرو. ناؤ پرابلم کیا ہے, ایک ریپسٹ جو ہے وہ اچھی چیز مان کے سے مان رہا ہے, لہذا محمد کے فالوور سیکس سلیوری مانتے ہیں, محمد کے فالوور چائلڈ مولیسٹیشن کو صحیح مانتے ہیں, محمد کے فالوور پیڈوفیلیا کو صحیح مانتے ہیں, محمد کے فالوور. لہذا the problem is not this, problem is کہ آپ کس کو اپنا رول ماڈل بنا کے چل رہے ہیں اپنی لائف. دیکھیں اگر آپ کا رول ماڈل غلط ہوگا نا تو آپ کے مطابق وہ چیزیں جو بری ہیں وہ صحیح ہی ہوں گی. ابھی دیکھیں آپ نے بیٹھے بیٹھے قرآن کی 4-5 چیزوں کو غلط کہہ دیے, ابھی آپ نے کہا, اپنے منہ سے کہا ہے. تو بھائی جب آپ اللہ کی باتوں کو بھی غلط کہہ رہے ہیں تو اس دین میں ہے کیوں بھائی, چھوڑ دیں اس کو. دین چھوڑے تو لائک ڈسپلن آف لائف
بتایا تو ہے, بننا جاؤ نہیں چرچ کچھ چلے بھی. جاؤ بھائی, اور کس طرح بتاؤں؟ تمہارے پاس ہے, تم تو امریکہ بیٹھے ہو, تمہاری تو گلی گلی میں ہے, جاؤ چلے ایک جاؤ, لے لو ڈسپلن آف لائف وہاں سے. نہیں اب چرچ بھائی چلے اس جاؤں گا تو وہاں پہ تو لگ پورا ہر چیز کے لیے الاؤ ہے کیا ہر چرچ چیز کے میں لیے لاؤ, تو. کیا بچوں والی بات کر وہاں رہے ہو بھائی؟ وہاں ڈسپلن آف پہ لائف تو لینا نا, وہاں جی سے لے ہاں, لو. بٹ میرا ماننا یہ ہے کہ جتنے بھی ریلیجنس ہے اس میں بیٹر تھوڑا بیٹر تو اسلام ہے. ایک سیکنڈ, ابھی آپ نے اسلام کی جتنی بھی چیزیں دیکھی ان میں کوئی بھی چیز اچھی نہیں تھی. آپ ایز ابھی کمپیئر آپ ٹو نے دیکھی, دوسرے ریلیجنس دیکھ لو. اوکے اچھا, دوسرے ریلیجن میں آپ جا کے آپ نے ان کی کتابیں پڑھی, آپ نے سنا وہ کیا کہہ رہے ہیں. جب سر آپ نے کچھ اور پڑھا ہی نہیں زندگی میں اپنے, تو بھائی پھر آپ کیسے کہہ سکتے, کیسے کمپیریزن کر رہے ہیں؟ کمپیریزن کیسے کر رہے ہیں جب آپ نے پڑھا ہی نہیں, دیکھا ہی نہیں, تو کمپیریزن کیسے کر رہے ہیں؟ دیکھیں یہ اسلام آپ کو اپنگ بناتا ہے اس لیول پہ کہ ہر چیز ہی غلط ہے, حالانکہ آپ اپنے دین کو دیکھتے تو اس میں 36,000 چیزیں غلط ہیں. تو بھائی میں نے آپ کو فورس نہیں کیا, آپ نے کہا میں جاؤں تو جاؤں کہاں, تو میں نے کہا پہلے وہاں جا کے دیکھ لیں, جا کے پڑھیں سنیں. سنیے آپ کو کوئی زبردستی تو کھینچ کے نہیں نا کچھ کر دے گا امریکہ میں, جا کے پڑھیں, دیکھیں, سنیں, آپ کو پتہ لگے کہ ڈفرنس کیا ہے. مانو نہ مانو سیپریٹ بات ہے, وہ آپ کی اپنی مرضی ہے, مگر آپ نے کہا جائیں تو جائیں کہاں. میں نے کہا آپ امریکہ میں بیٹھے ہوئے, جائیں جا کے سن لیں, دیکھ لیں, چلے جائیں. سنڈے کو 2 گھنٹے دے دیا کریں, جا کے سن لیا کریں, کیا فرق پڑے گا, 2 گھنٹے ہی ضائع ہوں گے نا, دیکھ لے جا کے. امریکہ میں رہتے ہیں, جگہ جگہ چرچ کھلے ہیں, کبھی ایک جگہ چلی جائے, کبھی دوسری جگہ چلی جائے, جا کے دیکھیں یار کیا ہے, دیکھ لیں, آپ کو پتہ لگے. آپ پتہ لگے کہ وہاں پہ وہ مسلمانوں کی طرح لوگوں کو گالیاں اور بد دعائیں نہیں دے رہے ہوتے, وہ ہر کسی کے لیے دعائیں کر رہے ہوتے. ان کی دعاؤں میں یہ نہیں ہوتے یا اللہ امریکہ کو قرض کر دے, ان یہود و نصارہ کو کینسر دے دے, یہ مر جائیں, ان کو برباد کر دے, ان پہ ایٹم بم پھوڑ دے, زلزلے لے آ, طوفان, ایسی کوئی بد دعائیں نہیں ہو رہی ہوتی وہاں پہ. آپ کو خود ہی فیل فرق پتہ لگ جائے گا, ٹھیک ہے. ایسی لیکن بدوائیں تھوڑی کرتے ریلیجنس میں, کون سے بھی اگر میں آپ کو میں. دکھاؤں کہ آپ کے مسجدوں کے اندر, مساجد کے اندر, ایون آپ کے خانہ کعبہ کے امام جو ہے نا ایسی بد دعائیں دے رہے ہیں, تو کیا کریں گے؟ آپ کا اللہ بد دعائیں دیتا ہے. اللہ قرآن کے اندر کہتا ہے کرس بی آن دا جوز اینڈ دا کرسچن. اللہ جب اللہ خود کرس کر رہا ہے سر, اللہ خود لعنت دے رہا ہے, تو مسلمان کیوں نہیں دیں گے؟ وہ اللہ کے قرآن کی آیتیں پڑھ کی تو لعنتیں دے رہے ہوتے ہیں, اور کون سی دے رہے ہوتے ہیں. میرے بھائی آپ کیوں ایسی باتیں کر رہے ہیں؟ نہیں آپ کے بات میں تو دم ہے, تھوڑا دم تو ہے آپ کی بات تو رائٹ نکلو ہے. نا بھائی, سب بات میں جب دم ہے تو بچا کیا ہے پھر؟ آپ نا یہ ڈسکشن نا تھوڑا ڈیپلی ہونا ہے. اس سے اور زیادہ کا ڈیپ کیا ہوگا یار. آپ نا ایک دین کو ایسے تھوڑی چھوڑ دو گے دھن بول کر. کیوں نہیں چھوڑو گے سر جب اس میں آپ خود ایکنالج کر رہے ہو کہ اس میں خامیاں ہیں, اس میں غلطیاں ہیں, اس میں بے غیرتی ہے. آپ جب خود ایکنالج کر رہے ہو تو آپ کو گندگی کے ساتھ رہنا ہے. آپ کے ایک بات بتاؤ عامر صاحب, روح افزا پیے ہو کبھی؟ سوری, روح افزا پیے ہو کبھی؟ جی ہاں جی ہاں. اوکے, وہ روح افزا میں 2-3 ڈراپ میں پیشاب کا ڈال کے دے دوں, پیو گے آپ؟ بھائی ایسے کیسے پیو گے یار, کیسی ختم بات کر نا. رہے پھر ہو. جس چیز کو آپ مان رہے ہو اور ایکنالج بھی کر رہے ہو کہ اس میں گندگیاں ہیں, جب روح افزا آپ جو ہے پیور چاہیے, تو ریلیجن بھی تو آپ کا پیور ہونا چاہیے پورا. اگر روح افزا کے اندر بغیر بولے کہ کوئی ڈال دیا تو پی لیں گے, پتہ نہیں ہوگا تو. لیکن ابھی آپ کو پتہ اگر لگ پتا گیا ہے, نہیں ہے تو, لیکن آپ کو لیکن یہاں پہ بتایا گیا ہے. اب آپ کو پتہ لگ گیا ہے کہ اس میں پیشاب ہے. ہاں, اب تک نہیں پتا تھا, پیتے جا رہے تھے گٹک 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 گٹک, اچھا سمجھ کے پیتے جا رہے تھے. لیکن اب تو پتا چل گیا, تو بھی وہی گندا والا پینا ہے آپ نے. گندا والا تھوڑی پیئیں گے یار. تو پھر نکلو نا بھائی. ویسا دیکھا گیا تو میں کوئی سا بھی ریلیجن فالو نہیں کرتا ہوں. اپنی تو نہیں, ایکنالج پرسنل بھائی کرو, کہہ دو پیس کے لیے کہ اسلام چھوڑ ایکنالج دی ہے. کرو کہ گندگی. ہاں, ہاں پرسنل کہہ پیس دو کے ایکنالج لیے اسلام میں چھوڑ بات دی ہے. کرتا ہوں بھائی. بھائی کہہ دو میں نے اسلام, میں اللہ دوسرا کو نہیں ڈھونڈوں مانتا. گا. ہاں کہہ دو میں دوسرا ڈھونڈوں گا, بس بات ختم. جب تک پیور روح افزا نہیں ملتا, میں روح افزا ہی نہیں پیوں گا.
بندہ بھاگ کیا گیا یار بھاگ گیا؟ بھاگ گیا یار ساحل کتنا مشکل ہو جاتا ہے یار, کتنا مشکل ہو جاتا ہے. پبلک بولتی ہے ساحل نے روح افزا کو بہت بدنام کیا ہے. کیا کرے